सदर पाकिस्तान इमरान खान साहब की सज़ाएं माफ़ कर सकते हैं? आर्टिकल 45 में उनको चाहिए कि वो कल अदम करार दे दें इनको। अहमद रियाज शेख का उन्होंने सज़ा माफ़ की थी, वो क्वैश नहीं किया था। अगर 45 में गुंजाइश होती तो आप ट्रायल ही क्वैश करवा देते उस वक्त। और सुप्रीम कोर्ट का आर्टिकल 189 190 में वो वाजिब होता है हर एक पर। इमरान खान खुश हैं सदर से, राज़ी हैं उस पर? कितने मजबूत वज़ीर आज़म होंगे शहबाज शरीफ, कितने मजबूत होंगे? हंस रहे हैं वज़ीर आज़म पे? लाहौर से एक सीट नहीं जीते, मैं खुद लाहौर से जीता हुआ हूँ। इधर से दरवाजे बंद करवा कर अपने आपको जो है वज़ीर आला जो मुंतखब करवा लिया, वो तो उन्होंने फ्रॉड किया अपोजिशन के साथ। तो वो 1 मिनट के लिए गए हैं और कुंडियां लगाकर और फिर उन्होंने पंजाब में ये कर दिया। 45 में ट्रायल नहीं क्वैश हो सकता? ये हर सॉवरन जो इंटरनेशनल होता है, जो हेड ऑफ स्टेट होता है, उसका ये अख्तियार है। अमेरिका में भी निक्सन को उसने वो केस ही ख़त्म किया। ट्रायल कोर्ट ने भी इस अंदाज से किया है कि सारे कवायद को उन्होंने जो है ज़िबा करके सज़ाएँ की हैं। जब तक हाउस मुकम्मल ना हो, जिसमें 326 जो है अरकान का होना ज़रूरी है। 29 हमारे बनते थे, PTI के बनते थे, जो नहीं अभी तक नोटिफाई हुए हैं। तो इसलिए हमने कहा था ऐवान नामुकम्मल है, तब तक आप कार्रवाई नहीं कर सकते। ये कहने वाले जो आइन को मानते ही नहीं है। सबको आप इकट्ठा कर दें, बिठाएंगे नहीं तो ये हमारा कैमरा भी बंद हो जाएगा, आप भी जेल में होंगे, हम भी जेल में होंगे। शायद कोई अच्छी डील ऑफर हो तो वो भी वही करें जो पहले करते रहे। आपको पता है डीलें करनी पड़ जाती होती हैं। आपको सारे लोग कहेंगे कि आपने चलने ही कुछ नहीं दिया, जो बची खुची जमहूरियत थी। हमारे लिए बड़ा आसान है, हमें पाकिस्तान मरकज़ भी मिलता था, हमें बाकी चारों सूबे भी मिलते थे। नून आपको नजर ही ना आती कहीं भी, तो फिर किसी और के मरहून हो जाएं, फिर जब वो चाहें को बाहर उठा के फेंक दें ना। वो इमरान पीछे मुड़ के देखें तो अपने लोग ही नजर ना आए। और लोगों ने अपने पोलिंग स्टेशन ढूंढे हैं, बूथ ढूंढे हैं, लेकिन फजलुर रहमान भी सख्त बातें कर रहे हैं, वो आउट ना हो जाएं सियासत से, अल्ताफ हुसैन ना बन जाएं। ऊपर से IMF को खत आपने लिख दिया है, पार्टी बैन करवा लेंगे तो फिर बनेगा क्या? ऐवान में भी नहीं होंगे। वो 1 हफ्ता दे दें, सारे के सारे फारिग ना हो जाए ना, तो मुझे जो मर्जी कह लेना। क्या हाल है सर? अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक। आप इतनी सख्त शुरुआत करेंगे तो ये निज़ाम सर कैसे? आप मुझे लगता है निज़ाम के पीछे पड़ गए हैं बेसिकली। निज़ाम हमारे फिक्स कर लिया, निज़ाम को पाकिस्तान के पीछे लगा हुआ है, निज़ाम चलने नहीं दे रहे हैं। ओ भाई, निज़ाम का मतलब ये होता है मैंडेट है उसको बहाल किया जाए। अगर अवाम के मैंडेट को आप चोरी करते हैं, डाका मारते हैं, तो फिर जाहिर है कि अवाम के मैंडेट पर डाका डाल के आप ना जमहूरियत चला सकते हैं ना हुकूमत चला सकते हैं। तो ये तो वाज़ेह सी बात है। तो अभी सर क्या इमरान खान साहब ने सुना है डांटा बड़ा सबको कि भाई पंजाब में आपने क्यों वॉकआउट किया और इधर जाके फिर करें काम सारा सख्त करें काम? नहीं, वो तो उन्होंने फ्रॉड किया ना। वो तो आर्जी तौर पर अपना एहतजाज सिर्फ रजिस्टर करवाने के लिए बाहर निकले थे और अंदर से दरवाजे बंद करवा कर अपने आपको जो है वज़ीर आला जो मुंतखब करवा लिया। वो तो उन्होंने फ्रॉड किया अपोजिशन के साथ। देखें, हमेशा होता है कि आप जब आर्जी एहतजाज करते हैं तो जाके आप उनको मना के अपोजिशन को वापस लाते हैं और उसके बाद कार्रवाई होती है। यहाँ तो वो 1 मिनट के लिए गए हैं और कुंडियाँ लगाकर और फिर उन्होंने पंजाब में ये कर दिया। तो ऐसी कोई बात नहीं है हमारी। कल मजबूत वज़ीर आज़म होंगे शहबाज शरीफ, कितने मजबूत होंगे? मजबूत तभी होता है। रहे हैं वज़ीर आज़म पे, इसलिए हंस रहा हूँ कि वो वज़ीर आज़म है ही नहीं भाई। हारा हुआ शख्स जो है, जिनका मैंडेट जो है आवाम का चुराया गया हो, उस चोरी शुदा मैंडेट पर आपका क्या ख्याल है कि शहबाज शरीफ तो सीटें जीते नहीं अपनी? आपको किसने कहा है? लाहौर से एक सीट नहीं जीते, मैं खुद लाहौर से जीता हुआ हूँ, मेरे इर्द गिर्द ही थे सारे ये हल्के। एक सीट भी लाहौर से PMLN नहीं जीती है। और इसलिए ये फ्रॉड की बुनियाद पर जो है मोहतरम नवाज शरीफ हारा हुआ है, डॉक्टर यास्मीन से हारा हुआ है, ये शहबाज हारा हुआ है, मरियम बीबी हारी हुई हैं, ये हमज़ा हारा हुआ है, इसहाक डार हारा हुआ है, ये क्या नाम है, ख्वाजा आसिफ हारा हुआ है, ये जो है रेहाना डार से आ रहा है और बुरी तरह आ रहा है। इसलिए आज हमने उसको बोलने भी नहीं दिया है, क्योंकि एक हारा हुआ शख्स इन ऐवानों में ना बैठ सकता है ना उसको बोलने का। सदर पाकिस्तान किसी स्टेज पे आके इमरान खान साहब की सज़ाएं वगैरह माफ़ कर सकते हैं या? सदर पाकिस्तान वैसे ही चला हुआ है उनका, वो जा रहे हैं। अदरवाइज आर्टिकल 45 में उनको चाहिए कि वो कल अदम करार दे दें इनको, क्योंकि ये सॉवरेन प्रेरोगेटिव 45 में ट्रायल नहीं क्वैश हो सकता? जो ये भी आपकी गलत फहमी है। ये हर सॉवरेन जो इंटरनेशनल होता है, जो हेड ऑफ स्टेट होता है, उसका ये अख्तियार है। उसमें आप देख लें अमेरिका में भी वो निक्सन को उसने वो केस ही ख़त्म कर दिया। सदर पाकिस्तान के मुशीर थे उस वक्त, अहमद रियाज शेख का उन्होंने सज़ा माफ़ की थी,
وہ کویش نہیں کیا تھا. اگر 45 میں گنجائش ہوتی تو آپ ٹرائل ہی کویش کروا دیتے اس وقت. نہیں دیکھیں اس لیے کہ سپریم کورٹ نے ان کی جو ہے وہ بحال کر رکھی تھی. یہاں سپریم کورٹ کی لیول کا تو معاملہ گیا ہی نہیں ہے. یہاں تو ایک ٹرائل کورٹ نے جس طرح بل ڈوز کیا ہے وہ ساری دنیا نے دیکھا ہے. قانونی نقطہ دوبارہ پلیز سمجھا دیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ جو تھا شیخ ریاض والا, ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ, اس وقت سپریم کورٹ نے ان کو جو ہے وہ کیا تھا, اور سپریم کورٹ کا آرٹیکل 189 190 میں وہ واجب ہوتا ہے ہر ایک پر. یہ ٹرائل کورٹ کی جو ہے یہ عمران خان کی ہے, اور ٹرائل کورٹ نے بھی اس انداز سے کیا ہے کہ سارے ضوابط و قواعد کو انہوں نے جو ہے ذبح کر کے جو ہے سزائیں کی ہیں جن کا قانونی اور اخلاقی کوئی جواز نہیں ہے. سو اس لیے اس میں اور اس میں زمین آسمان. عمران خان خوش ہیں صدر سے, راضی ہیں اس پہ؟ اب یہ تو ان سے پوچھیے گا, لیکن یہ اس بات کی انہوں نے تائید کی ہے کہ جو صدر عارف الوی نے وہ سمری مسترد کی تھی, یہ آج ہم نے ہاؤس میں بھی یہ بات کا ریز کی ہے کہ ہاؤس مکمل نہیں ہے, اور جب تک ہاؤس مکمل نہ ہو, جس میں 326 جو ہے ارکان کا ہونا ضروری ہے, جس میں 60 خواتین ہیں, 10 اس میں جو ہے اقلیتی نشستوں کے ہیں, 70 وہ اشخاص ہیں, 70 میں سے ہمارا 26 اور 29 ہمارے بنتے تھے, پی ٹی آئی کے بنتے تھے, جو نہیں ابھی تک نوٹیفائی ہوئے ہیں. سو اس لیے ہم نے کہا تھا ایوان نامکمل ہے, اور جب تک ایوان مکمل نہ ہو تب تک آپ کارروائی نہیں کر سکتے. اور یہی صدر عارف الوی نے کہا تھا کہ پہلے ایوان کو مکمل کیجئے گا اور اس کے بعد جو ہے آپ تاریخ مقرر کریں. اور اس لیے یہ کہنا کہ جی 29 دن ہوا چاہتے ہیں اور آئینی تقاضا ہے, کون یہ کہنے والے جو آئین کو مانتے ہی نہیں ہیں, جنہوں نے سرزمین بے آئین بنا دیا تھا, جنہوں نے 90 دن کے جو ہے ہوا میں بکھیر کے پھینک دیے تھے, وہ ہمیں آئین کی باتیں کرتے ہیں. ابھی سب کو آپ اکٹھا کر دیں, بٹھائیں گے نہیں تو یہ ہمارا کیمرہ بھی بند ہو جائے گا, آپ بھی جیل میں ہوں گے, ہم بھی جیل میں ہوں گے, پھر کیا بنے گا؟ ویسے ہی بھائی 25 کروڑ عوام کی یہ جیل ہی تو بنی ہوئی ہے. پاکستان آپ کو کس نے کہا کہ آزاد ہے؟ ہم تو صحیح اصلی آزادی کے لیے لڑ رہے ہیں. ہم پاکستان کے عوام کی, آپ سیاسی لوگ رستہ تو نکالیں, بچوں کی, ہم آزادی کے لیے ہی تو لڑ رہے ہیں. اور عمران خان کس لیے جیل میں پڑا ہے؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ عمران خان تو دنیا کا سیلیبریٹی ہے, وہ دنیا کے کسی ملک میں بھی پرتعیش زندگی. شاید کوئی اچھی ڈیل آفر ہو تو وہ کیا بات ہے, وہی کریں جو پہلے کرتے رہے. عمران نے کہا ہے نہ میں ڈیل کروں گا اور نہ میں ملک چھوڑ کے جاؤں گا, ان چوروں ڈاکوؤں کی طرح کبھی نہیں جاؤں گا. میرا مرنا جینا یہی ہے. میں پاکستان کی ساری جیلوں میں تو مجھے پھرنا منظور ہے, آپ کا لیکن بہت اصلی آزادی لے کر ہی. بہت زیادہ تجربہ ہے, آپ پیپلز پارٹی کی ٹریننگ بھی ہے, آپ کو پتہ ہے ڈیلیں کرنی پڑ جاتی ہوتی ہیں. آصف علی زرداری صاحب کو بھی آپ کو یاد ہے, اگر ڈیل کرتے کرتے تو یہاں تک ہم لے آئے ہیں اپنا. دیکھیں جب تک ڈیلیں بند نہیں کریں گے, اور یہی عمران خان کا ہے, کوئی ڈیل نہیں ہوگی. یہ میں لکھ کے آپ کو دے رہا ہوں, اور عمران خان ڈیل نہیں کرے گا. اور جب تک یہ بند نہیں ہوگا سلسلہ, تب تک جمہوریت اس ملک میں نہیں آئے گی اور صحیح آزادی نہیں آئے گی. آج سے طے کر کے بیٹھے ہیں کہ ری الیکشن ہو یا آپ کا مینڈیٹ آپ کو واپس ملے کم از کم, تو اس میں تو پھر محاذرہ ہی ہے, یہ چلے گا ہی نہیں نظام. آپ پھر وہ آپ کو سارے لوگ کہیں گے کہ آپ نے چلنے ہی کچھ نہیں دیا, جو بچی کچی جمہوریت تھی. آپ دیکھ لیں عوام کس طرح ریئیکٹ کرتی ہے, آپ کو نظر آ جائے گا. دیکھیں عوام نہیں چاہتی, پھر ہم میں اور پھر باقی جماعتوں میں کوئی فرق نہ رہا. اگر ہم نے ڈیل کر کے پاور پالیٹکس کرنی ہے تو ہمارے لیے بڑا آسان ہے. ہمیں پاکستان مرکز بھی ملتا تھا, ہمیں باقی چاروں صوبے بھی ملتے تھے. 1 سیکنڈ میں ہم پی سے صرف اتحاد کر دیتے. نون آپ کو نظر ہی نہ آتی, کہیں بھی نظر نہ آتی نون. یہ تو اتنا بائیں ہاتھ کی تھی. اور آپ نقب لگائیں, زرداری صاحب سے ونڈو کھولیں, بٹھائیں گٹھے لے کے چلیں, دیکھیں یہی تو کام بچا لیں, نہیں تو ہاں تو پھر کسی اور کے مرہون ہو جائیں. پھر جب وہ چاہیں وہ اس کولیشن کو توڑ کے تو پھر آپ کو باہر اٹھا کے پھینک دیں, اور پھر عوام جو ہے تذبذب میں آ جائے, پھر غلامی کی دہلیز میں آپ چلے جائیں. یہی آپ چاہتے ہیں, یہی ہوتا چلا آ رہا ہے, اور یہ عمران نے نہیں ہونے دینا. اس مرتبہ اصلی آزادی اور صحیح آزادی آ کے رہے گی, اور تبھی آئے گی جب آپ اس قسم کی ڈیلیں نہیں کریں گے, جب آپ اس طرح کمپرومائز نہیں کریں گے جو ملکی مفاد کے خلاف نہ ہو. عمران پیچھے مڑ کے دیکھیں تو اپنے لوگ ہی نظر نہ آئیں, پبلک تو چلیں علیحدہ. میں ممبران کی بات, بھائی صاحب عمران اندر تھا, عمران کو سزائیں ہوئی تھیں, پارٹی کو تتر بتر کر دیا تھا, باقی ساروں کو اندر کیا تھا. عوام کیسے نکلی ہے؟ عوام نے اپنے آپ کو مسلم کروایا ہے. عوام نے کہا بہت ہو لیا, اب ہم
کوئی ایسی جو ہے وہ چیز نہیں کریں گے جس سے ہم اپنا حق پر ڈاکہ مارنے دیں. سو عوام نے بغیر سمبل کے, کیونکہ دیکھیں یہ کوئی بلے کا ووٹ نہیں تھا, یہ عمران کا ووٹ تھا. لوگوں نے عمران کے کینڈیڈیٹس ڈھونڈے ہیں. یہ پہلا الیکشن تھا جس میں لوگ کینڈیڈیٹ ڈھونڈ رہے تھے, اور لوگوں نے جو ہے سمبلز ڈھونڈے ہیں جا کے, اور لوگوں نے اپنے پولنگ سٹیشنز ڈھونڈے ہیں, بوتھ ڈھونڈے ہیں. وہ خجل خوار ہوتے رہے. لیکن مولانا فضل الرحمان بھی سخت باتیں کر رہے ہیں, وہ آؤٹ نہ ہو جائیں سیاست سے, الطاف حسین نہ بن جائیں, کچھ سمجھائیں یہ بچے گا کیا, بنے گا کیا. میں تو یہ آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں. دیکھیں مولانا صاحب کا تو آپ مولانا صاحب سے پوچھیں, لیکن جو اصول پر ڈٹا رہتا ہے وہی کامیاب ہوتا ہے. جو اصول سے کمپرومائز کر لیتا ہے, سمجھوتا کرتا ہے, وقتی طور پر یقیناً اس کو اقتدار ملتی ہے, منفعت ملتی ہے. بی بی صاحبہ نے بھی بہت ساری جگہ بنانے کے لیے بیک فٹ پہ گئیں, پھر اپنی جگہ ایگزرٹ کرتی تھی, تو اس وقت سمجھتے نہیں. اوپر سے IMF کو خط آپ نے لکھ دیا ہے, پارٹی بین کروا لیں گے تو پھر بنے گا کیا, ایوان میں بھی نہیں ہوں گے. تو پیپلز پارٹی کا پھر آپ نے حال دیکھ لیا ہے, پنجاب میں اور باقی صوبوں میں دیکھ لیا ہے. سندھ میں جو وڈیرا راج ہے وہ آپ نے دیکھ ہی لیا ہے. MQM کی جو ہے 17 ساری کی ساری سیٹیں جو ہیں جعلی دی گئی ہیں, آپ کو وہ نظر آ رہا ہے. PTI کی سیٹیں تھیں وہ. اور آج اگر عمران خان کو چھوڑ دیں, آج چھوڑ دیں عمران خان کو, ایک ہفتہ دے دیں, اگر یہ سارے کے سارے فارغ نہ ہو جائیں نا تو مجھے جو مرضی کہہ لینا.